बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अलैहि हबीबिही मुहम्मद वाली वसल्लम। मुश्ताक अहमद मखदूमी यूट्यूब चैनल के नाज़रीन को सलाम अर्ज़ है। इस वीडियो में मैं आपको सहाबे काफ़ के बारे में बताऊंगा कि वो तादाद में कितने थे, उनके नाम क्या थे और उनके नामों के ख्वास क्या थे, वो किस इलाके के रहने वाले थे और वो कितना अरसा तक गार में सोए रहे। ये और इसी तरह के मज़ीद सवालात इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह तलाश करने की कोशिश करेंगे। तो नाज़रीन, वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब। ये लोग उसी में रहकर मर जाएं और वही गार उन लोगों की कब्र बन जाए। मगर दकियानूस ने जिस शख्स के सपुर्द ये काम किया था वो बहुत ही नेक दिल और साहिब ईमान आदमी था। उसने असहाबे काफ के नाम, उनकी तादाद और उनका पूरा वाक़या एक तख्ती पर कंधा कराकर तांबे के संदूक के अंदर रख कर दीवार की बुनियाद में रख दिया और इसी तरह की एक तख्ती शाही ख़जाना में भी महफूज करा दी। कुछ दिनों के बाद दकियानूस बादशाह मर गया और सल्तनतें बदलती रहीं, यहाँ तक कि एक नेक दिल और इंसाफ परवर बादशाह जिसका नाम बैदारूस था तख्त नशीन हुआ, जिसने 38 साल तक बहुत शान शौकत के साथ हुकूमत की। उसके दौर में मजहबी फ़िरका बंदी शुरू हो गई और बाज़ लोग मरने के बाद उठने और क़यामत का इनकार करने लगे। कौम का ये हाल देखकर बादशाह रंजो गम में डूब गया और तन्हाई में एक मकान के अंदर बंद होकर खुदावंद कदूस अज़्ज़ व जल के दरबार में नहायत बेकरारी के साथ गिरिया उजारी करके दुआएं मांगने लगा कि या अल्लाह अज़्ज़ व जल, कोई ऐसी निशानी ज़ाहिर फरमा दे ताकि लोगों को मरने के बाद ज़िंदा होकर उठने और क़यामत का यकीन हो जाए। बादशाह की ये दुआ मकबूल हो गई और अचानक बकरियों के एक चुराहे ने अपनी बकरियों को ठहराने के लिए इसी गार को मुंतखब किया और दीवार को गिरा दिया। दीवार गिरते ही लोगों पर ऐसी हैबत और दहशत सवार हो गई कि दीवार गिराने वाले का लर्ज़ा बरअंदाम होकर वहाँ से भाग गए और साहबे का बाहुक्म इलाही अपनी नींद से बेदार होकर उठ बैठे और एक दूसरे से सलाम कलाम में मशगूल हो गए और नमाज भी अदा कर ली। जब इन लोगों को भूख लगी तो उन लोगों ने अपने एक साथी यमलीखा से कहा कि तुम बाज़ार जाकर कुछ खाना लाओ और नहायत खामोशी से ये भी मालूम करो कि दकियानूस हम लोगों के बारे में क्या इरादा रखता है। यमलीखा गार से निकलकर बाज़ार गए और ये देखकर हैरान रह गए कि शहर हर तरफ इस्लाम का चर्चा है। लोग अलानिया हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ रहे हैं। यमलीखा ये मंज़र देखकर मैं वे हैरत हो गए कि इलाही ये माजरा क्या है कि इस शहर में तो ईमान और इस्लाम का नाम लेना भी जुर्म था, आज ये इनकलाब कहाँ से और क्यों कर आ गया। फिर ये एक नान बाई की दुकान पर खाना लेने गए और दकियानूसी ज़माने का रुपया दुकानदार को दिया जिसका चलन बंद हो चुका था, बल्कि कोई इस सिक्का को देखने वाला भी बाकी नहीं रह गया था। दुकानदार को शुबा हुआ कि शायद इस शख्स को कोई पुराना ख़जाना मिल गया है। चुनाचे दुकानदार ने उनको हुकाम के सुपुर्द कर दिया और हुकाम ने इनसे ख़जाने के बारे में पूछताछ शुरू कर दी और कहा कि बताओ ख़जाना कहाँ है। यमलीखा ने कहा कि कोई ख़जाना नहीं है, ये हमारा ही रुपया है। हुकाम ने कहा कि हम किस तरह मान लें कि रुपया तुम्हारा है। ये सिक्का 300 बरस पुराना है और बरसों गुजर गए हैं और इस सिक्का का चलन बंद हो गया है और तुम अभी जवान हो, लिहाजा साफ साफ बताओ कि उकदा हल हो जाए। ये सुनकर यमलीखा ने कहा कि तुम लोग ये बताओ कि दकियानूस बादशाह का क्या हाल है। हुकाम ने कहा आज रुए ज़मीन पर इस नाम का कोई बादशाह नहीं है। हाँ, सैकड़ों बरस गुजर गए कि इस नाम का एक बेईमान बादशाह गुजरा है जो बुत परस्त था। यमलीखा ने कहा कि अभी कल ही तो हम लोग उसके खौफ से अपने ईमान और जान को बचाकर भागे हैं। मेरे साथी करीबी एक गार में मौजूद हैं, तुम लोग मेरे साथ चलो, मैं तुम उन लोगों को उनसे मिलवा दूँ। चुनाचे हुकाम और माहिदीन शहर कसीर तादाद में उस गार के पास पहुँचे। असहाबे काफ यमलीखा के इंतज़ार में थे। जब उनकी वापसी में देर हुई तो उन लोगों ने ये ख्याल कर लिया कि शायद यमलीखा गिरफ्तार हो गए हैं और जब गार के मुंह पर बहुत से आदमियों का शोर होगा उन लोगों ने सुना तो समझ बैठे कि गालबन दकियानूस की फ़ौज हमारी गिरफ्तारी के लिए आन पहुंची है। तो ये लोग नहायत इखलास के साथ ज़िक्र इलाही
اور توبہ و استغفار میں مشغول ہو گئے۔ حکام نے غار پر پہنچ کر تانبے کا صندوق برآمد کیا اور اس کے اندر سے تختی نکال کر پڑھا تو اس تختی پر اصحاب کہف کا نام لکھا تھا، اور یہ بھی تحریر تھا کہ یہ مومنوں کی جماعت اپنے دین کی حفاظت کے لیے دقیانوس بادشاہ کے خوف سے اس غار میں پناہ گزین ہوئی ہے۔ تو دقیانوس نے خبر پا کر ایک دیوار سے ان لوگوں کو غار میں بند کر دیا ہے۔ ہم یہ حال اس لیے لکھتے ہیں کہ جب کبھی یہ غار کھلے تو لوگ اصحاب کہف کے حال پر مطلع ہو جائیں۔ حکام تختی کی عبارت پڑھ کر حیران رہ گئے، اور ان لوگوں نے اپنے بادشاہ بیداروس کو اس واقعہ کی اطلاع دی۔ فوراً ہی بیداروس بادشاہ اپنے امراء اور عمائدین شہر کے ساتھ لے کر غار کے پاس پہنچا تو اصحاب کہف نے غار سے نکل کر بادشاہ سے معانقہ کیا اور اپنی سرگزشت بیان کی۔ بیداروس بادشاہ سجدہ میں گر کر خداوند قدوس کا شکر ادا کرنے لگا کہ میری دعا قبول ہو گئی، اور اللہ تعالیٰ نے ایسی نشانی ظاہر کر دی ہے جس سے موت کے بعد زندہ ہو کر اٹھنے کا ہر شخص کو یقین ہو گیا۔ اصحاب کہف بادشاہ کی دعائیں دینے لگے کہ اللہ تعالیٰ تیری بادشاہی کی حفاظت فرمائے، اب ہم تمہیں اللہ کے سپرد کرتے ہیں۔ پھر اصحاب کہف نے السلام علیکم کہا اور غار کے اندر چلے گئے اور سو گئے، اور اسی حالت میں اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کو وفات دے دی۔ بادشاہ بیداروس نے سال کی لکڑی کا صندوق بنوا کر اصحاب کہف کی مقدس لاشوں کو اس میں رکھوا دیا، اور اللہ تعالیٰ نے اصحاب کہف کا ایسا رعب لوگوں کے دلوں میں پیدا کیا کہ کسی کی یہ مجال نہیں کہ غار کے منہ تک جا سکے۔ اس طرح اصحاب کہف کی لاشوں کی حفاظت کا اللہ تعالیٰ نے سامان کر دیا۔ پھر بیداروس بادشاہ نے غار کے منہ پر ایک مسجد بنوا دی اور سالانہ ایک دن مقرر کر دیا کہ تمام شہر والے اس دن عید کی طرح زیارت کرنے کے لیے آیا کریں۔ اصحاب کہف کی تعداد میں جب لوگوں کا اختلاف ہوا تو یہ آیت نازل ہوئی، تم فرماؤ میرا رب ان کی گنتی خوب جانتا ہے، انہیں نہیں جانتے مگر تھوڑے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں انہی کم لوگوں میں سے ہوں جو اصحاب کہف کی تعداد کو جانتے ہیں۔ پھر آپ نے فرمایا کہ اصحاب کہف کی تعداد 7 ہے اور 8واں ان کا کتا تھا۔ قرآن مجید میں اللہ عز و جل نے اصحاب کہف کا حال بیان کرتے ہوئے اس طرح ارشاد فرمایا، کیا تمہیں معلوم ہوا کہ پہاڑ کی کھو اور جنگل کے کنارے والے ہماری ایک عجیب نشانی تھے؟ جب ان جوانوں نے غار میں پناہ لی پھر بولے، اے ہمارے رب ہمیں اپنے پاس سے رحمت دے اور ہمارے کام میں ہمارے لیے راہ یابی کے سامان کر۔ تو ہم نے اس غار میں ان کے کانوں پر گنتی کے کئی برس تھپکا کر پھر ہم نے انہیں جگایا کہ دیکھے 2 گروہوں میں کون ان کے ٹھہرنے کی مدت زیادہ ٹھیک بتاتا ہے، ہم ان کا ٹھیک حال تمہیں سنائیں۔ وہ کچھ جوان تھے کہ اپنے رب پر ایمان لائے اور ہم نے ان کو ہدایت بڑھائی۔ ان کے ناموں میں بھی بہت اختلاف ہے۔ حضرت علی علیہ السلام سے روایت ہے کہ ان کے نام یہ ہیں: یملیخا، مکشلینا، مشلینا، مرنوش، دبرنوش، شازنوش، اور 7واں چروہا تھا جو ان لوگوں کے ساتھ ہو گیا تھا۔ حضرت علی علیہ السلام نے ان کا ذکر نہیں فرمایا، اور ان لوگوں کے کتے کا نام قطمیر تھا، اور ان لوگوں کے شہر کا نام افسوس تھا، اور ظالم بادشاہ کا نام دقیانوس تھا۔ تفسیر ساوی میں لکھا کہ اصحاب کہف کے نام یہ ہیں: مکسلمینا، یملیخا، تونس، نیونس، یونس، زونوانس اور فلسطینس۔ یہ آخری چوراہے تھے جو راستے میں ساتھ ہو لیے تھے، اور ان لوگوں کے کتے کا نام قطمیر تھا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ اصحاب کہف کے ناموں کا تعویض کاموں کے لیے فائدہ مند ہے، مثلا بھاگے ہوئے کو بلانے کے لیے اور دشمنوں سے بچ کر بھاگنے کے لیے، آگ بجھانے کے لیے کپڑے پر لکھ کر آگ میں ڈال دیں، بچوں کے رونے اور تیسرے دن آنے والے بخار کے لیے، درد سر کے لیے دائیں بازو پر باندھیں، خشکی اور سمندر میں سفر محفوظ ہونے کے لیے، مال کی حفاظت کے لیے، عقل بڑھنے کے لیے، اور گناہ گاروں کی نجات کے لیے۔ جب قرآن مجید کی یہ آیت نازل ہوئی اور وہ اپنے غار میں 300 برس ٹھہرے 9 اوپر نازل ہوئی تو کفار کہنے لگے کہ ہم 300 برس کے متعلق تو جانتے ہیں
کہ صحابہ کہف اتنی مدت تک غار میں رہے مگر ہم 9 برس کو نہیں جانتے۔ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم لوگ شمسی سال جوڑ رہے ہو، اور قرآن مجید نے قمری سال کے حساب سے مدت بیان کی ہے، اور شمسی سال کے ہر 100 برس میں 3 سال قمری بڑھ جاتے ہیں۔ اس واقعے سے ہمیں بہت سے سباق حاصل ہوتے ہیں۔ ایک یہ کہ مرنے کے بعد زندہ ہو کر اٹھنا حق ہے، اور صحابہ کہف کا واقعہ اس کی نشانی اور دلیل ہے۔ دوسرا یہ کہ جو اپنے دین و ایمان کی حفاظت کے لیے اپنا وطن چھوڑ کر ہجرت کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ غیب سے اس کی حفاظت کا ایسا سامان فرما دیتا ہے کہ کوئی اس کو سوچ بھی نہیں سکتا۔ اور تیسرا یہ کہ اللہ والوں کے ناموں میں برکت اور نفع بخش تاثیرات ہوتی ہیں۔ اور یہ کہ بیداروس ایک ایماندار اور نیک دل بادشاہ نے صحابہ کہف کے غار کے زیارت کے لیے سالانہ ایک دن مقرر کیا۔ اس سے معلوم ہوا کہ بزرگان دین کے عرس کا دستور بہت ہی قدیم زمانے سے چلا آ رہا ہے، اور یہ کہ بزرگوں کے مزاروں کے پاس مسجد تعمیر کرنا اور وہاں عبادات کرنا بھی بہت پرانا مبارک طریقہ ہے، کیونکہ بیداروس بادشاہ نے صحابہ کہف کے غار کے پاس ایک مسجد بنوائی تھی جس کا ذکر قرآن مجید کی سورہ کہف میں موجود ہے۔ تو ناظرین، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی تو لازمی اس کو شیئر کریں، لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ اسی طرح کی مزید ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ تھینکس فار واچنگ، والسلام۔